पाकिस्तान लेकिन मगर बात पूरी सोच दा मुझे तकलीफ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह या सुना शुद्ध शौकीरे सार मुफ्ती अल्लाह ये फकीर ला माशाअल्लाह जो परोस का प्रोग्राम बारक अल्लाह छोड़ खुशों के अल्लाह में क्या रसूल अल्लाह नामों से साले दफार दुरानी से लठुर गुलना जेल तलाड़ क़यामत के बाद इंशाअल्लाह ताला माशाअल्लाह बलवाद बनी बलनारा बनी और गलब दे क्या रसूल अल्लाह माशाअल्लाह मोहम्मद आरिफ मौलाना मोहम्मद आरिफ से जुमे प्रोग्राम शुक्र लमन كل شكاد الرسول قاديانيت خدا تباه برباد فرانس صدر كامرون يهودي خدا مرتد تباه برباد فرانسيسيان الكفر كل ملة واحدة خدا ده أنبياء الإسلام خصوصا برحمة للعالمين شفيع المذنبين خاتم النبيين إمام الأنبياء سردار الكونين مبارك ناموس السالم دشمنان الصحابة الكرام وأهل بيته خدا دولية ودشمن الإسلام دشمنان تباه برباد آمين رسالة محبت غارم يا رسول الله كان شفاعت غارما هم محبوب الطائر بخاطر ربنا جنة غارما محبوب الطائر بخاطر ربنا جنة غارما زم دل زم ایمانا قربان شمالا جانا قربان مغتر فلا जाना है जाना ना वाड़ा मगदर फला जाना रुके सुल्ताना और बारिश माना वो वाड़ा मगदर फला जाना है जाना ना वाड़ा मगदर फला
میزان فل سران نمیکیاد حبیبا دفتر مهدک دیدا گنانا قربان شمالتا او بارا مهتر پلا زانا جانانا او بارا مهتر پلا زانا الخلائق کی سلطانا قربان شمالتا او بارا مهتر پلا زانا جانانا او بارا مهتر پلا زانا سبحان الله سبحان الله سبحان الله زمون عمل قاسم يا رسول الله كذا مخلون دي او زمون كتاب داسدي كذا قتلون دي زمون كتاب داسدي كذا نسلون دي يريقو دا اللهنا قربان شمالتا وبارا مهتر پلا زانا جانانا وبارا مهتر پلا زانا وفصلال کی سلطانا قربان شمالتا وبارا مهتر پلا زانا جانانا وبارا مهتر پلا زانا مرسلان हाँ सही سينما يا اخوة इंटरनेट में डायरेक्ट لبيك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انا موسى سالم كفاره جيل كلام ان شاء الله دام قیامت ترد نور پچابي کے ان شاء الله سرکار کولن تب قیامت پر دول گناہگاران خطاکار سے لبیک یا رسول الله صلى الله عليه وسلم عاشقان وقت ان شاء الله كخير دكتور جنتان لمخي ان شاء الله سلام کی سلطانا قربان شمالتا او بارا مهتر پلا زانا جانانا او بارا مهتر پلا زانا كل فنان حبيب رب جنت تبوزي آمين سبحان الله اور جناب صدر سے نجیب خان دورانی سے تحریک لبیک یا رسول اللہ مغارب سے میعاد سے مبارک آمين خدا فقیر نذیر آمين دین سے مدنی طول گلن سمرت شناستی آمين تیمور خان عاشقان رسول آمين سبحان الله كم نام أخدم ربا أشكر يا رسول طول كلهم عاشقان رسول التحريك پتنگان عاشقان طول عاشقان نطفانان بولان ربا محلت تبوزي تحريك لبيك يا رسول الله عاشقان بولان ربا محلت تبوزي لناقبان صالح فارسي عاشقان بولان ربا محلت تبوزي ندير ويا نطفانا قربان شمالتا وبارا مهتر پلا زانا جانانا وبارا مهتر پلا زانا وفصلال کی سلطانا قربان شمالتا وبارا مهتر پلا زانا جانانا وبارا مهتر پلا زانا حضرت اللہ مولانا سید الرحمان نقشبندی عاشق رسول تشریف رو شکریہ ادا کو
जो ताल्लुकात हक़ों का खैर तवज्जो गुनहगार जबान जबान शरीफ बाबा की मुरीद कष्ट 24 साल 25 साल की वफात अल्लाह ने टोला शिकान से पुरानी से निवाले तो नदी बहुत बात है दुआ में तरोस का फासिल बेबे तमंग रूहानी में टोलो मत आमीन ये मुसाले बाबा की तो जनाबत शरीफ जनाबाद शरीफ खुदा मानची शरीफ बोसान सुभान अल्लाह बहुत की ना हसद में टोल तमंग हाजी मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह अल्लामा आशिक रसूल अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी से मुजाहिद इस्लाम से आशिक रसूल ने सुभान अल्लाह अच्छा मैं कुम कुर्बान है वर्क का बरस पर कई सुभान अल्लाह शेखुल से मुबारक अजगुल से मुबारक लाठी से मुबारक तो साहिबान बादावे हजरत के दुलात से मुबारक जिंदाबाद कटी बाबा जी से उम्मत बाजा से इलाह आलमीन नागुल रहमत खुदाया टोल चिश्ते मुबारक कादरी न कदम फदी टोल साहिबान का दरजात आमीन दुआ के वक्त करने के खुदा पजो दस्तखान बांधे टोल औलिया किराम मशाइख बुजुर्गान सुभान अल्लाह खुदा द तहरीक लबे के रसूल अल्लाह शिकान फरा खुदा मुत्तफिक आमीन या रब्बल आलमीन आमीन अगियार दला समसा आमीन जालिमान दला समसा जमीन आमीन आमीन मुनाफिकत नंबर कामिल आमीन आमीन गुनहगार जबान उनके उम्र शरीफ को जमा सकान अल्लाह माशाअल्लाह जी कबूल आमीन या रसूल अल्लाह तरुफ का हज ला सुभान अल्लाह जन्नत मतमान से मदीना शरीफ की सलाम को सरदार कौनैन सुभान अल्लाह से मर्दान नहीं अल्लाह बजला शु जाना तब दस्तपेश अल्लाह अशकर रसूल नसोई अखीर की कमा शाद जो तदाबू सुभान अल्लाह लुंगे उम्र को रोज का इताली फिल्म हज मुबारक के तेरे माल तबा के दे बिना शरीफ के फासिल की तकारीर की ना पानी के मिला सुभान अल्लाह सलूर का नमक के तेरे दिल से मानती शरीफ साहिबान मुतलू अल्तनाफ इतिकाफ जनाब अंत में मिलाद के सुभान अल्लाह फेसबुक बांधे दिया उन्होंने फेसबुक तहज्जुद अज़ान में पढ़ कर शफवा अल्लाह तो गुम्बत खुदरा मदीने जानान सरवर कौनैन ताजदार हरम खुदा रहमत लिल आलमीन खुदा अगर पाक रोज़े का शनो जंगो सलाम दुरूद व सलाम और बैतुल्लाह शरीफ तफज़ मदीने मनोरे तय्यबे तहरे तटोल पे जमा आमीन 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 आखिरी के सुर गुनहगार जबान सिफतुना दया या दबी गुंदाय अखली नमुन दया या दबी गुंदाय अखली नमुन दया बसरा गम जन मोहम्मद बमाना कुर्बान शमाला ताना ओ बड़ा मंदर पल जाना जाना ओ बड़ा मंदर पल जाना मुर्सलाइन की सुल्ताना कुर्बान शमाला ताना ओ बड़ा मंदर पल जाना ओ बड़ा मंदर पल हमें हसिया से क्या डर है गमे हसियान से क्या डर है शाफ़े महशर मोहम्मद मुस्तफा क़यामत में सभी मुरसल सुनो नफ्सी पुकारेंगे क़यामत में सभी मुरसल सुनो मुरसल पुकारेंगे सदाए उम्मती करो हबीबे किबरिया होगा मत आसियो अब आए
बाद में बच्चे खोले ना उन्होंने राम तो चलो वाली तू रे सुभान अल्लाह नब्बे लेके मत इधर राजा मेरे सुभान अल्लाह ओ मैं वो न डका बोलो सुभान अल्लाह बोले सुभान अल्लाह। हमें हसिया से क्या डर है अगर महशर बपा होगा हमारा शाफ महशर मोहम्मद मुस्तफा होगा। कयामत में सभी सुनो नफ्सी पुकारेंगे सदाए उम्मती पर हबीब किबरिया होगा। मतवासियो अब आएगा महबूब समदानी तो फेल उनके हर कासी गुनाह से रिहा होगा। या तो किया करते हो न जाते क्या हो कौसर को या तो किया करते हो न जाते क्या हो कौसर को मोहम्मद मुस्तफा को सिर किनारे पर खड़ा क्या तो क्यों तड़पते हो और न जाते क्यों हो कौसर को मोहम्मद मुस्तफा को सर किनारे पर खड़ा होगा। कोई जाकर सुरत या रसूल अल्लाह से गीतों को देखा अच्छा खान कोई जाकर लब्बे क्या रसूल अल्लाह को इतना अर्ज कर दे अल्लाह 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 कर देने तुम्हारा वो गदा कब तक कहो तुमसे जुदा होगा। अहसन मिल कलम तरकत ऐनी अजमल मिल कलम तर दिल निसार खुलिक़त मुबर्रअन मिन कुल्ल ऐब खुलिक़त मुबर्रअन मिन कुल्ल ऐब कअन्नक क़द खुलिक़त कमा तशाअ। आला हज़रत शाह मोहम्मद अहमद रज़ा खान फादिल बरेली काजी हनफी रहमतुल्लाह ताला इमामुल आशिकीन सोई दरबार सादत के खुदा की रज़ा चाहते हैं दो आलम खुदा की रज़ा चाहते हैं दो आलम खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद। सुभान अल्लाह क्या बात है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह उम्मत खुदरान मेजर गेरो दुनिया रावण हटा के किराम और दिन नजान खवारिज के खिलाफ फतवा जिदा गुस्ताखानी रसूल दा देवबंद वाला देखो बोले जी इन पंजाब वगैरह का टूल और किताबों ने साइन द फतेह बसामुल हरमैन शरीफ है दौलतुल मकी मा से कातिब जिदा दीन गुस्ताखे ये तो भी के तुर्क द अफगानिस्तान द पाकिस्तान द हिंदुस्तान द मशरकी पाकिस्तान आगे चल के बांग्लादेश नो आगे चल के टूल रागे द अरब और ये जो तो ये दी मुतालिक था सब फैसले ये गुस्ताखानी रसूल सरतन से जुदा गुस्ताखी रसूल की एक ही सजा सरतन से जुदा गुस्ताखी नबी की एक ही सजा सरतन से जुदा गुस्ताखी नबी की एक ही सजा सरतन से जुदा जवाब पढ़ो गुस्ताखी रसूल की एक ही सजा सरतन से जुदा गुस्ताखी रसूल की एक ही सजा सरतन से जुदा गुस्ताखी रसूल की एक ही सजा सरतन से जुदा
ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक على حضرت الإمام الراشدين الشريف وإمام خطاط نتقوص دخل مسافر إجانان سلام دراغلي ودا كتابنا وقول تحضير النار الإمداد ما تقول لي داود تفرية الإيمان वो तो हमारा तुम्हारा जैसा बशर उसकी इस तरह इज्जत करें जिस तरह बारे में على طول علماء السنة والجماعات كان الشرافي كحنبلي مذهب كمالكيان خصوصا إمام أعظم أبو حنيفة رحمة الله عليه طول دسخته نظافته على عادة من شك في كفره وعذابه فقد كفر ناخذ الخاني رسول لازم على اولاد بچيتو آمين يا وجلاله ما خدي د امه قدرات وجهه كفر حاجيا حاجيا شهنشاه كروداده کو حاجیوں آؤ شہنشاہ کروڑے کو کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو غیظ میں چل جائے نجدیوں کے دل آمین غیظ میں چل جائے بے دلوں کے دل یا رسول اللہ کی کثرت کی نعرہ رسالت क्या शान अहमदी का चमन में ज़हूर है क्या शान अहमदी का चमन में ज़हूर है हर गुल में हर शजर में मोहम्मद का नूर नूर का खालिक ने अपने नूर का जलवा दिखा दिया और सब नूरों को मिलाकर मोहम्मद बनाए खुदा करे कि मदीना को जाए हम आके दरे रसूल का सुरमा लगाए हम मोहम्मद की गुलामी है सनत आजाद होने की मोहम्मद से अदावत है सबब बर्बाद होने की एक जमाना सोहबत बाउलिया एक जमाना सोहबत बाउलिया बेहतर सद साल ताअत लिया मौलवी मौलवी हरगिज़ नशद मौलाए ताबुला में शम्स तबरेज़ी नशद गंज बख्श गंज बख्श सैद आलम मज़हरे नूरे खुदा नाक सारा तीर का मिला
प्यार है अल्लाह नारे से हम सबको प्यार है इसने नारा लगाया उसका बेड़ा पार नारा लगाया उसका बेड़ा पार इसने नारा लगाया उसका बेड़ा पार बिकमाली तुझा बिकमाली हसनत जमील खिसाली दूध सोफन सल्लु अलैहि सल्लु अलैहि हजार बार दिशोयम जहन्नम मशगुला नाम अदबी हजारा दरूद हजारा जुमात तक के शहीद को खुदा रखो पुरानी सदी कोई हजारा दरूद हजारा सलाम मरूही नबी का बरोज़ क़याम قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ونبيه مخبرا وآلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك وأولادك وأزواجك وأمهاتك يا سيدي يا رحمة للعالمين يا شفيع المذنبين يا خاتم النبيين يا إمام الأنبياء قولوا بجمع كدوكنا درود إبراهيم سليمان مبارك مؤمنان اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وجمع اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما بارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين صدر محترم للتهديد لبيك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لمن تكون صدر جناب نجيب دورانی دامت برکات لمن جناب پیر طریقت عاشق رسول جناب حاجی محمد نذیر مدني إذا سواد مرالم تسلول الدورمان إذا دنم نورد يوخو بدل ورشم مبارك بعدين إذا دناموس رسالة التحريك لبيك يا رسول الله دناموس دبارا بجيل के ورش बेदेर के सुभान अल्लाह सब आशिकान सर खुदा पाक आजाद जनाब तमगा अल्लामा शेख रहमान शेख कारी शेख नमन पर खुश नसीब दी तो तमगा मैं हम सही से दौरानी से खबर के चमोना से प्रवान لا تجد جبنا خلا خبر شو لا روان دي ما ديگر ما خامه پور برادي मैं फिल्म ما ديگر پور کاری کړی ان شاء الله هري او د اجازه طلب کړو باندې تمام مردان کې پروګرام دی
ما طول مړي ژوندي پرېښودل او د حاجت فقیر ملک لرالم خدمت د ډېر وکړ دی راته په لار وي چې بېبې نه وفات شو راته چې مې ورته دعا لګوله نو ډېر خفه شوم الله دې محترمه والده صاحبه ټول امت اهل سنت والجماعت سے ملا شي په خاطر وبخي امين صبر جمیل ورکی مولانا عارف سے پتی او الو سپیکر چلو سم دتم دعا کوم ولې چلے خوان دی الله کې زموږ د سپیکر ته د ماجت نشته مال خدای دا ثواب نه سبحان الله هذا اللي بقوله جماعة كما تقول الذكاء المشكلتين ما بكي بمرسل كفوق الله تهجد وقت كده سكين عبادت جميل ذكر الدعاء قضيه دو بجے براشم یو بجے براشم وقت لگ دے شاد جن دے طول شکریہ ادا کو علاقم باچو صالح اور ڈاکٹر محمد شفیق امینی سے طول صاحبان و بارکان اور درجے بلند کے آمین دا دعا کے چھے حضرت العلامہ عاشق رسول خادم رضوی سے دامت برکات العالیہ درجات علم بلند کی آمین خاطر کو بخیر آمین اکثر 14 तारीख की प्रोग्राम लंगर शरीफ की तरफ से करो 14 तारीख लंगर का हफ्ते पर 14 तारीख लंगर शरीफ के खातिम से अमीर मुजाहिदीन امیر تحریک مجاہدین علامہ خادم حسین دامت برکات العالی تشریف رو انشاءاللہ کما وعدنا کوئی کی دیش چدم ناشا یعنی بگورم کو وعدہ میں نہیں کرے 14 14 15 16 17 18 19 20 تو موٹر کے ناس کرے ہمارے دا بندی چرچا بنتر 17 میں بنتر بہرحال وخراتنا تیری خوش نصیب چنن دا جناب آقا نامدار حبیب کردگار احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم بجشن میلاد شریف چناتے سبحان اللہ نعرہ تکبیر اخبر حبیبی کریم صلی اللہ علیہ نورانی سپین خیستنا مکانی مخدوحا اور دور ظلف مبارک اگر میں شان مبارک بخاطر خدا ناشقان رسول بخاطر صحابہ کرام و بیت شہداء و لیو صالحین مبارکت خدا نورانی سے دی میاں سے دی مدنی سے دی قاری سے دی سلامان مندار طول گرونا تیمون خانی خدا معشومان بچی دا پاک دی دا پاک دی قسم کرم دا پاک مون پلیتی زمون خلے پلیتی زمون جب گناہگاری غیبت بم کری حرام بم کے خودی بہتان بم کری خدا جب پاکی دی کرے کنا دا صدر بولے چلا دا مرفوع قلم دی سگرے کبیرے گناہ نپاکی دا اللہ تعالی حق دی وہ گناہگاران خمونگیو کنا زمون دے کلا شخص تا خود دی پدے جب کہ کوئی شک مکھر دی ارسفر اللہ دین اکان کا آمین عاشقان رسول کا آمین عاشقان رسول نمسا کا آمین نفران صدر کیمرون یہودی خلے مرتد زندگی کافر ملعون پلید تباہ برباد کا آمین صدر نفران سیسیان آمین نوان آمین قادیانان مرزان عمدان لاہوریان لجدیان روادیان خلیچ سمر دیا اللہ سمر گستاخانے چیزمونگا آقید و جہان مبارک با علم غیب مبارک نفی گئی علم غیب عطائی وارے اور داغی میلاد شریف پشان کے بیدبی گئی داغی دا صحابہ کرام پشان داغی دا اولاد اہل بیت اور بناموس رسالت اور تحریک لبے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشان کے بیدبی خدا تیب تباہ برباد آمین خوارج خدا خوارج تباہ برباد آمین سوچ پہ خفکی کے خدا دین پر خلوا آمین چکل تغنوی اور ساتھ سسا تم خوی اور تم خوی نابد پکے تو خلاف و تم منافقت ظاہر و باطن خدا مخراب آمین وعلى
वालिदा साहिबा सैयदा हजरत आमिना सलामुल्लाह अलैहा रज़ियल्लाहु ताला सरदार दो जहान मुबारक मोल बीबी मुहतरमा रिवायत कई मदाद नबूवत से शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैहि तमाम उलमा अहले सुन्नत व जमात उस्ताद दिलागी शेख थे और बसिलसिला कादरिया मुबारक के हुजूर सैयदना गौसुल आज़म पिरानवी दस्तगीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुब्हानी रज़ियल्लाहु ताला दोगोरे दागी मुबारक कल्बे बाबा जे बगदाद गौस पाक मुबारक कादरिया मुबारक के साहिब मुबारक शेख अब्दुल हक से मुरीदान के मदार नमूर से आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाए कि दशिश विलादत बासादत मौलूद शरीफ मिलाद शरीफ ईद मिलाद मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पशमा सब जन्नती पालन के नाज सोमा सुभान अल्लाह चार बजे तो कट पड़ेगा आगे जन्नती पालन कट जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम पर फरमाशरे के फरिश्तों द जन्नत न रोयो सुभान अल्लाह तकफीन जन्नती सादर पे वड़ोले शयो सुभान अल्लाह और नमस्को दांवर खुशबू रवानवा सुभान अल्लाह आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाई सुभान अल्लाह कहता बांधने के लिए पता समझता से मकन बच्चे तहियात से शक्ल की पहले तो तहियात है तकलीफ की खैर बच्चे साथ से मकन से कुछ स्पीक की दा कल स्पीक कुछ नहीं दावर कुछ से रहता है चाहते तकलीफ ही रातों ने गोली फासिल वाली को चली खैर चले तो घर में तो बता तो कोई हो ठीक है मिला शेख तो के आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाए दमिलादत बासादत दमिलाद बशबा दमाद कोटा द आसमान में दुबरा फरिश्ते नाज़िल शवी ये दमाए फकूर के दखबूद के खुदू ज़ैनो सुभान अल्लाह चार सरस्ने झंडी और चार सरस्ने झंडी कई बड़ी कई बच्चे नूरानी फरिश्तगान फरिश्ते राजी और खुशाले के सरवर जहान मुबारक जश्न मिलाद दे वालिदा मुहतरमा आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रिवायत कई विलादत पशबान मायो सलूर मलेकी उलिदी अरबा चार मायो सलूर मलेकी जागी सरे सलूर जंजीवी मखाफखना तुम सनूरानी शपवा महफिल मिलाद शरीफ रहमत लिल जश्न विलादत बासात अनवार तजलिया ज़मान को तरावरे दे अल्लाह सुभान अल्लाह वक्फ शल्म
تنبأ خلور بجيري تهجد سبا صادقو دا برکاتا سنت منسکو دی فرد نمک کی سبحان اللہ بادشاہ سکونو شیروان سبحان اللہ وعليك بقول فمن ولدت في زمن الملك العادل لدي انصاف دار عادل بادشاہ نو شیروان پر زمانہ کے رب الجلال پیدا کریمان سبحان اللہ قرآنی سے بھوکے بان پڑھو کہ کئی کرپشن بامبر ہندو سکھ اور جانی مطلب اگر جیسے کہ کال سو کم خارو کم موسم دس پرلی موسمو ربيع الأول مبارك ربيع النور شباب ربيع الأول مياه شباب سبحان اللہ بديس أبدا نيس نو تاكيد سيد ما تقول كده بجي ما صلوا بكاروك بجو لستمم تدي سمادي سيكين تيو دي متيري شو بدي ما ترجعنا فنانا بكي سوالي مياه سبتا كيما إذا بدو بجي كنما دني بجي بدي جانا لا سبتا وبس خبروت إيشك محبتنا سبحان اللہ وارے مومنان دچاکر پیدا شو سیدنا حضرت عبداللہ سے سبحان اللہ کب دیکھا والی سے اللہ میں اقبال سے تو جدید آلی انہیں دیکھو فضاتب سال دے رہا قائد اعظم الجناب دے جن سب سے مطخان دے جن جیلران دے جن وہ کتا تپوسو کو چدا قید و جہان مبارک والد سے والد صاحبہ پیدائش مکی زندگی مدنی زندگی سیرت صورت رفتار گفتار سیرت حسنہ صورت حسنہ داغی معجزات یاد سبھی شین خدا طول عاشقان رسول کا عبداللہ سے بچا دیو عبد المطلب سے بچا دیو ہاشم سے بچا دیو عبد مناف لا تريد الشجر مبارك هذا الشيخ الجليلي عبد الحق وإذا صدور في جنجل بحرك المقوم ومن به مسلمان لفارق الزياد ضروري دي توجه پکم خار کی پیدائشو پخار دمک معظم کی اللہ کل مکی معظمی مدنی منوری تخدای پجم بوزا اللہ نو شکر ہے خطبہ کی مایو آیات تلاوت کرے سورہ بلد مکی سورت 30واں پارہ قریب سے مختصر ٹرانسلیشن کو تحت اللفظ یا بذی اجازت ہے وارے مومنان لگوئے پجے مکم خار کے پیدا شو جوازی مکم ہوئے پجے بے مکم بعد وہی مدینہ خلو میں تپش مدینہ منورت طیبت و حلوہ ادب آیا ساتھی با ادب با مرا بے ادب الدین کلو دین اسلام طول ادب تاسو خدا سردمان طول ادب نصیب آمین سبحان اللہ دیکھو یہ ہوا مکم خار کے پیدائش ہو مکم معظمہ کے پیدائش ہو خلی آباد شریف والو ناکبند شریف والو گولے جب آگرہ کے تم رکھا نبی بلا دیر شیخ اندازے نہ معلوم خدا جوڑی گی قیامت دور سوک بمدو نوئی کہ پاکستان ہندوستان افغانستان ترکستان امارات چائنا جاپان ایشیا سنٹرل ایشیا دیکھو اللہ ذوالجلال پہ قسم کوئی دے نا حکم اس بات میں وخاتمك معظم بعد رب العالمين قسم خوري لا
حل بهذا البلد العلماء كتبوا لام قسم دپان راضي لام تاكيد دپان راضي سبحان الله هو سبحان الله عبد الجلال دا لام دا قسمیہ قسم دپان اللہ عبد الجلال فرمائی دا قسم کو سبحان الله دي وقت وګورئ دا د نهیر نشي ګورئ تبعید ده چې دی وایي چې میلاد شریف رب نه دې مدد کړي محبوب اسلام هغه نه دې مدد کړي دا ټکی کې ده دا څوک قرآن څوک الله ذو جلال فرمایي د قسم خورم خو قسم پدې نه خورم چې پدې کې مقام ابراهیم دی د قسم پدې نه کوم چې پدې کې ملتزم دی قسم پدې نه کوم چې پدې کې حجر اسود دی چې ما پروس کارو دي دغه مخکې مې دې دا ټول توخه د قسم پدې نه کوم چې پدې کې عرفات او منا ده د قسم پدې نه کوم چې پدې کې صفا او مروه ده آب زمزم دے قسم پدے لگو کہ پدے کی جنت المعلا دا قسم پسکو لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد زمان قسموی فخادم کموزم باندے زمان پاک محبوب کریم علیہ السلام لجشت ولادت باسادت لبیدشت میلا شریف خالد آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد دلدار کی آمد دلدار کی آمد آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا نعرہ رسالہ رسالہ نعرہ رسالہ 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 یا رسول اللہ زمون جنگ پر توحید نہ دے کان کون کب سن لو دی سر زمون جنگ طول دے قادیانانو سر فرانسیسیانو سر ہندوانو بامبرانو سر اتکانو سر غیر مسلمو سر گستاخان رسول سر نجدیانو سر خوارد زمون جنگ پر توحید نہ دے زمون گوش سر جنگ پر رسالت تاجدار ختم زنده‌باد زنده‌باد جان پوئے کی اسنا سے تم خوے اور تم خوے تم منافقت کی بدل مردان کے خبر کوئی ادب تا سن یا مولانا سے نہ جوڑ بندے را پاس من چاہتا پتہ من دا چانا کینا کینا میں بے غیرت تھا تو لیلی بنینو جب دنیا کینا میں کہیں دل میں فرد دبائے تو خوب قادیانی تم بے عبد نہیں یہی لگے من چاہتا من دا چانا میں نے من چاہتا بدن نیوزا چاہتا میں بلا سے دخلیوں پر سے کریں وہی نہیں کرتا سبحان اللہ سبحان الله یہ گپ لے کے سے عمر شیطان ابلیس سمجھو تاخو وگیو دانے اور شتے جلد تو وگی بیل کا شتے دانے بیلے کا اور شتے شتے خدا وہ سر زبان ظالمان نظر بس عمر لیکن قدم قدید مجلس کے میں نور نیشترا خندیر میں رہا جمع خدا خدا کے لیے تو کو بکے گا تو کو بریاواز مولانا نے فقیر میں مدن کو پتہ تو کو بدماش
शेरा सर 24 घंटे में लड़ी के करीब जैसे नारे तकबीर तकबीर तारीख खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद तारीख खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद दादा मोहम्मद मुजस्सम जिंदाबाद और गान दर तलन को खड़े जमाने शिवाले जमापते बोले रामेशी खबर है नामूस से रिसालत का ताजदार खत्म नबूवत मुबारक खबर है देरान नगा गुफ्तान पर देरान जंग के खबर नामूस से रिसालत जंग के जंग चाओ के जहाद चाओ के अल्लामा खादिम हुसैन नदवी لا لا سنة لا قيام لا لا سنة تبدأ قيامت پر لإمام الأنبياء سبحان الله لتاجدار مدينة كده يورو دي بندوق فرق على حساب كتاب تا تمام ده گناهگاران ده پارولاری لا بده من پارا گواہی سبحان الله سبحان الله دا خطيبة دا ناريبة دا خلبة دا جببة دا طول بدنبة ان شاء الله ان شاء الله بارها ما بغيرت فريد شنو إيمانداري ما جراولي دا سكرة جامعة سبحان الله سبحان الله دا سفكران بدنبة ما شاء الله कमजोर सड़े मत नहीं करना मुझ की दूनी ना फकीर मदन ने शिला सड़ा नामा खादिम हुसैन हुआ अमीर मिल्लत करा वो शीशे सड़े ना असिदान तबाले बारे सुनिया देर मौलिद मर्दान के दे ये कल जेल में सड़े रहा न मुंग नहीं मुंग मावाज़ को मैं मुंग यूं سبحان الله ये मुंग यूं तैयार सुनिया मतलब बेकियार लोग लामान سبحان الله سبحان الله يلتقي جيزان كرش وتختينا إيمان تيرو ديران ألا لا إيمان لمن لا غيرة مبارك فرمائی خبردار اللہ خلق تبلیغ خبردار فکم مومن مسلمان امتی کی غیرت نو پد کی ایمان نشتا دے خیر اقبل موجود سیدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کئی وحید ولادت بشپا تکریم جب مالک اجازت رکھوے اگر وہ تک اقبل پروگرام چل چل شکر خیر دوسرا وعدہ کہ میش بعد بیر پروگرام خیر دیر خیر ولا کبرات دورانی سے خبریں اللہ کبرات خبریں ایو طریق انت برکت بنا سمجھ دوا خدا تقریر اللہ کبرات خبریں اس مرا ومن بانيو بنا محبت خو بدر کی سبحان الله سبحان الله سبحان الله موٹر بغردل اور سپیکر بکتڑے ان شاء الله تراول التحریک لبے کے کا شکان میدان تک ان شاء الله انشاءاللہ کمر نشو جماعت کا ایک وقت معین ہے مرد روان ہے خدا مسلمہ ایمان مرد اور شہادت مرد دا دعا کو پناموں سے سالت کے پاس تاجدار ختم نبوت کے نصیب آمین مداد نقول شيخ عبد الحق والدہ صاحبہ سیدہ حضرت آمنہ سلام اللہ علیہا روایت کی دا ولادت بشپا جسم سے تو اچھالے عید سے تو اچھالے بعد وہی دو اختر نبی درہم تکی کم دے آگر میرا مولانا گیر کے بعد تو
الجمعة اخترت الجمعة اخترت وكذا لا تدي خبر لراد أول اللي واختار الدنيا مرشو يخافون يجي مرشو وكذا ما أقول ये सख्त मिजाज जितना से बदल लो चाहिए रेड लगा बंद करा वो अभी बंद दपन फिरे बंद सुभान अल्लाह माम दपन फिरे बंद कर केम बंद सुभान अल्लाह को मिलाद निश्तर नाशर ده بخير دي بس ما خذ باك دي سبحان الله باك بدل الله ايش حديث شيخ قرادي يا قال اسلام فرماي كده جميل وزمزما ده گناهگار امت ده بهار اختر ده دیو مولانا ابر رضویچ میلاد نشتا اور دی پکی جمعہ مبارک نمو کیا قال ذات اسلام مبارک دنیا تا تشریف نبی روئے لیلت القدر بکم دے توجہ جمعہ مبارک بکم دے ورکوٹ اختر بکم دے دو اختر بکم دے رمضان بکم دے دین بکم دے وافن بکم دے امری بکم دے سلمانی بکم دے حلال و حرام و تمیز بکم دے شہادن بکم دے سبحان اللہ چنہ گورے مومنانو اثر جتنی ہوئی دمور خور تمیز بکم دے نکاؤنا بکم دے جنازی بکم دے بخرج بمنبر شيخ مسلم عندنا ذكر رحمة للعالمين جشن للعدل باسعد النبي محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا محمد علیہ السلام کو دنیا تنورا کرے اس بنو ہم بھی نہ ہوتے سبحان اللہ محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے بیٹا پکڑا آمینہ رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کی ولادت بشکا مایو صدور ملیکی ولیدی وہ بڑی مفہوم جلیل مفہوم ماما خامخ التفات کو توجہ میں کولا سوف ذكروا ربه لبعد قبول منه آمين بلا شرك ذكر آمين ये तो मिला शिव के वर्ण के करना ये पड़मान और बहुए अब्दुल्लाह तो गुमरे पर निरान और बाबतिया तो फर्क है أول شيء كسان يجرعان الدعوة وادي ولشيء بدل يجرعان وادين الذي دوابيان بالك دوابيان روسي وادو तो तक लगान जो गुमरे पर जो मिला तो बेदत हुई हां बेदत हुई और तक लगान अभी ना 20 साढ़े يجرعان قوار के خلاص خبر 20 साढ़े ماشران دیوبند ولا دیوبند مخفكين هم يبقى لهم كل شيء سبحان الله صمت خدي هذا تخنك كما نقول جبل على قريب دمنا في ذاته صوت خفكين يخلي الروح آمين دربارات فاسدة دیوبندی تدین بندی دیوبند دعا بند خیرات بند صدقه بند
ज़ियारत बंद, करामत बंद, शफाअत बंद, मीलाद बंद, उर्स बंद। هذا هو من اللي بلعب أنا كمان يريد بطلة ملا بطلة بير بطلة شيخ بطلة مريد بطلة مقتدي طب جنات تنش جنات تذي ورشة كمان اللي بيختاروا على كذا جبريوتا تتعرف مونجا ها مونجا خلقوا تيمان لكن لو ورشة كانت جنات ولي ورشة كانت جنات ولي बुहार होंगे तो पुख्तनों पाला करके इरागान करेगी तो तो सर तो कुन चला दी और ताकि न मन क्या की तबलीग न की और तो कोई पिंडों तो जुमात के मुश्किल होगी पछड़ा बदमी गलीश बदमी हुए तबलीग अंबिया अलैहिस्सलाम और रहमतुल लिल आलमीन हुए तमकीन मुअज़्ज़मीन मुनाफिकीन और मुश्रिकान तकलीफ परस्त तवज्जो सहाबे किराम और अहले बैत अगर तबलीग से कम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह सुभान अल्लाह बगदाद शरीफ के यादवानो गुरु हुए फता तरीको तकलीदे अवगी रास रोसी अवगी कपटे गुमराह है न बच गई तबलीग खुद सय्यद शुहदा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला को मैदान से यजीद और शमर तबलीग हुआ है हमने तबलीग ने इनकार नहीं किया लफ्ज़ तबलीग तो दीन पजामा के खलक में भी दिन कमलान ने साहब और नफास के शान तबलीग सरदार कौनैन मुबारक अबी जहल अबी लहब बनु उमैया माता को अजी अगर गट मुश्रिकान काफिरा मुतकल्लिम मौत आ जाता إذا وقت بجماعة تموت كنا غير بتراج زمشي دين كمين دين كمين خدا ده تباك دين كمين دين هم كمان الله سبحان الله زمشي أو بسكينو داري فريشمنت ولا لجانو كجانو خبركيجا مكافالي رمان ده أوسط ها أو سبلا خلا كنا جودا فريشنا ولا جول كري دي بيا أو ورجو داد وركي ها بس تشو دخماتي دي او تشفرا كوني نوصل نا جهاد ستا نا ميلاد درازي نا عالم تكيني هو ایمان ها نا بچی قرآن نرا یو تبلیغ نرا جنة تقصر قرآن روا ترجمه تفسیر تکینا ناظری تکینا تلاوت تکینا میلاد تکینا عالم تکینا اور تاکینو نمانا جب پریکو سپیتیو لا تبلیغ تاخذ يهود مشن بديت التلاقيات وبجا تبع هيدرين تقول وانا من اخرون تقول ده خبره سبحان الله وكذا توجه آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ولادت پشتو مایا صلو ملائکی ہولی دلیر خیف سنورانی اگیسر سلور جنڈی وی مام خمقت یو جنڈی پا بیت اللہ شریف باند ادراؤلا آو دیم جنڈی پا بیت المقدس شریف باند ادراؤلا او سلور مجنڈے زمادی کند چد پاس ادراؤلا او سلور مجنڈے زمادی بولی پھمیت کے کمدے چد دوار جہان سردار مبال جنتی پالک پروتو او دیپ کے زپک ناستو اگا جنڈے روڑا مقام کیوں لگولا سلور والا فرشتے ماتا مقام خدری زیر راک مبارک بادے خوش خبریں سوئی صلی علی شفيعنا
सलूर और मलकूला द मुबारक नूर बीबी आमिना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा घबरावी गमा यरे गमा अन करीब सरदार कौन मुबारक रहमतुल आलमीन दुनिया करा रवान दे ناس तुम दास मखामत में करते नूरानी शबो जिसने विलादत बासा आमिना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाए विलादत पछता माज दा आसमान दी सूर तौकतल आसमान दा सूरी समाज को तदूर रानी देशुल सुभान अल्लाह कलब बरला मद बसरी संख्या नमाज नजर पड़े कलबला जरा कलब मान के चाफिर तौशु सुभान अल्लाह आमिना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आखिरी की दुमरा निर्देश राकतश राकरीफ जिद फखदान मान उलरे दमान हैदराबाद रागे यगरा बांदरा जिद आसमान दा सूरज जुर फमा बांदरा गुलजीगी सुभान अल्लाह सदब कुरान पाक ये खुशाली नहीं आसमान सूरम खुशाली करेदा खुशम करेदा सूरम करेदा आनम करेदा आनम करेदा तुम करेदा तुम करेदा करेदा तुम करेदा शजर मदर कान टूलो हत्ता रब العالمين नखल हबीब करीम जश्न मिलाद आसमानों के आप जन्नतों के अर्श मौला के मनो कर दे सुभान अल्लाह ما أعطيتكم من كتاب الله إلى آخره هذه 10 words कुरान सुना ये तो बोले दान लगती के यो किसी सुन ये मर्दान में रागन बीमार हालत के मां तो वही बात है वो सब तो इलाशी बरकत जोड़ो ना तो बीमार सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह और तब के साथ को अचानक बीमार तकलीफ सुभान अल्लाह और कदम पके दूर लगे पूरे वारे मोमिनान छोड़ कायनात में रब्बुल आलमीन खत्म हम को फनाश तो कुल्लुहुम कायनात बखतम शी الذي أبنى جندنا وخوي طيور إنس وجن نباتات جمادات حشرات إنسانان جريان جنات حيوانات لكن سرور الجهان رحمة للعالمين شان مبارك بعد قيامتنا بعد من ختميگی رسول الله سبحان الله سبحان الله कैसे जाने करी जाओ ताकि फरमाइश न रोजे टके टके वो पके रखते हैं प्रोग्राम दूर के बीमार होगा आखिरी की वो पश्तूनाथ में मुझे फारसी में सुभान अल्लाह वाले मोमिनान कुरान फरमाए आसमान को रब्बुल कुर्बान कसम से वन नज्म इज़ा हवा मा ضل صاحبكم وما غवा रब्बुल आलमीन फरमाए ज़मात का आसमान को रब्बुल कुर्बान सितारों बांध कसम भी ज़मात पर हबीब करीम अलैहिस्सलाम जिसने विलादत बासादत पछपा मीलाद पछपा मौलूद पछपा पैदाइश पछपा आसमान द दुनिया नमक दसमा की तरह कुछ लगे सितारों ज़मीं के बारों
आसमान सूरो मकू दरिया गुनो खुशाले मनो के हुजूर मुबारक अल्लाह के बजमा आमीन नमाज कर कियो खानिया से मुहाफिज गार बात कर कियो बात कर कियो कर कियो बकियो मारो इंतजार काबे को जाने की कोशिश न करना कोशिश न कर रसूल खुदा की गुलामी में क्या है जरा तुम गुलामी में आकर देखो क्या कर तो देखो सुभान अल्लाह मुस्तफा कोशिश न कर अगर दिल में जज्बा हुसैनी नहीं है अगर दिल में जज्बा हुसैनी नहीं अगर दिल में जज्बा हुसैनी नहीं है तो सर को कटाने की कोशिश न करना और सर को झुकाने की कोशिश न करना कोशिश न कर निगाहे वली में निगाहे वली में ये तासीर देगी बदलते हजारों की तकदीर देगी सुभान अल्लाह उमर सब्री सदर से पूरा मालूम वादा खिलाफे किराम नशम सफर दे रहा था तासमा मां दीन तासर खातिर में होकर साथ गया करीब 3 बजे तक फरूर बजे माशाल्लाह वो सल्ला तमाम अलैहि नगर में गया ये फरमा चटोले का रब में जो करे हुए बंदा पर खीर कर या रसूल अल्लाह सिफतुल्लाह दे अल्लाह करी का आवाज सुना पाया सिना पता कोई या रसूल अल्लाह की या रसूल अल्लाह सिफतुना दे अल्लाह कभी आता सुना पाया सिनो
عبد العزيز كل نود